بسم اللہ الرحمن الرحیم حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی نور اللہ مرقدہ بانی دار العلوم دیوبند کا ایک پادری سے زبردست مناظرہ ہوتا ہے، مستقل کتاب چھپی ہے۔ اس میں ایک اعتراض وہ پادری کرتا ہے کہ مسلمان جو ہے گوشت کیوں کھاتے ہیں، جبکہ گوشت کھائے بغیر بھی آدمی زندہ رہ سکتا ہے، سبزی وبزی کھا کر یا کوئی اور جو ہے کھانے کی چیز کھا کر زندہ رہ سکتا ہے، گوشت کھانا تو کوئی ضروری نہیں ہے، تو پھر گوشت کیوں کھاتا ہے؟ اور اس گوشت کے کھانے میں ایک جانور کی جان جسے کہتے ہیں جان لینی پڑتی ہے، تو اس لیے گوشت نہیں کھانا چاہیے۔ یہ پادری اعتراض کرتا ہے۔ اب حجت الاسلام نام ہی اس لیے رکھا گیا ہے کہ اسلام کی دلیل ہیں، اسلام کو واضح کرنے والے ہیں، اسلام کی حقانیت کو کھول کر بیان کرنے والے ہیں۔ تو قاسم نانوتوی نے حجت الاسلام نے زبردست جواب دیا اور مثال سے لوگوں کے ذہن کو ایسا سمجھایا کہ اب وہ اعتراض کرنے والا ہی نیچا منہ کر کے نکلتا ہے۔ اب سمجھیے جواب کیا دیا حضرت نے۔ حضرت نے جواب دیا، تمہارا ایک پرانا مکان ہے، بہت خراب ہو چکا ہے، بوسیدہ ہو چکا ہے یا پرانا ہے، آپ اس مکان کو توڑ دیتے ہیں بالکل، پھر اسی جگہ ایک نیا مکان، نیا گھر کھڑا کرتے ہیں، نیا مکان بناتے ہیں۔ اگر آپ سے کوئی کہتا ہے ارے بھائی گھر کیوں توڑ رہے ہو، آپ کہتے ہیں میں گھر اس لیے توڑ رہا ہوں تاکہ میں نیا گھر بنا دوں، اس گھر سے وہ گھر اعلیٰ درجے کا ہوگا، اس گھر سے وہ نیا گھر اچھا ہوگا، اسی لیے میں اس گھر کو توڑ دیتا ہوں۔ اگر کوئی اس وقت کہے گا کہ پاگل ہو گیا گھر توڑ رہا ہے، گھر مت توڑ، آپ کہیں گے ارے تو پاگل ہو گیا ہے، کیونکہ میں تو اس کے بدلے میں اچھا لانا چاہتا ہوں نا۔ تو بس یہی تو ہمیں سمجھنا ہے۔ حضرت نے سمجھانے کی کوشش کی اور یہ کہا کہ بس انسان اعلیٰ ہے، تم بھی مانتے ہو، پادری سے حضرت نے کہا تم بھی مانتے ہو کہ انسان سب سے اعلیٰ ہے، جانوروں سے بھی اعلیٰ ہے انسان۔ اب ہم جو جانور کا گوشت کھاتے ہیں نا، اس گوشت کو کھا کر ہم اپنے جسم کے گوشت کو بڑھاتے ہیں، ہم اس گوشت کو کھا کر یعنی اس گوشت کو ختم کر کے نیا گوشت جو اس گوشت سے اعلیٰ ہے ہم اپنے جسم میں اس کمتر گوشت کے کھانے کی وجہ سے اعلیٰ گوشت تیار کرتے ہیں، لہذا ہمارا گوشت کھانے پہ کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا۔ اگر یہاں اعتراض ہوتا تو پھر وہاں پر بھی تمہیں اعتراض ہو جائے گا کہ پرانا گھر کیوں توڑ رہے ہو، جیسے تم پرانا گھر توڑ کر نیا گھر بناتے ہو اور کوئی دقت نہیں ہوتی ہے، اسی طرح ہم اس جانور کو کھا کر اس جانور کے گوشت سے اعلیٰ گوشت اپنے جسم پہ بناتے ہیں، بڑھاتے ہیں، اور یہ کوئی اعتراض کی بات نہیں ہے۔ پھر بھی اگر تم اعتراض کرو تو تمہاری عقل پہ ہمیں افسوس ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔